बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं नुमान फरीद हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, टोबा टैक्सिंग केस के अंदर एक न्यू और अहम डेवलपमेंट आई है जिसका हमें बेसब्री से इंतज़ार था। जी हाँ नाज़रीन, डीएनए रिपोर्ट आ चुकी है और उस डीएनए रिपोर्ट के मुताबिक कौन कौन जिनसी ज़्यादती में मुलव्वस है, ये बड़ी हैरान कुन डीएनए रिपोर्ट सामने आई है जो आज की वीडियो के अंदर आपके सामने रखेंगे। मुल्ज़िम फैसल का जो एतराफ़ी बयान है, जो हमने बारहा आपको सुनाया, एक मरतबा फिर उसकी अहमियत बढ़ चुकी है। कैसे, वही मैं आपको बताऊंगा। और वकील कामरान ज़फ़र साहब की जो छितरौल हुई है और उसका सॉफ्टवेयर अपडेट हुआ था, वो क्यों हुआ और किस वजह से उसका सॉफ्टवेयर अपडेट करना पड़ा और किसने किया, ये भी आज की वीडियो में आपको मैं बताऊंगा। साथ ही साथ मैं बताऊंगा कि पुलिस ने एक मरतबा फिर बेगैरती का तमगा अपने नाम कर लिया, जैसे वो अनफॉर्चुनेटली करती आई है। और केस की जो डायरेक्शन है उसको, एक होता है कि 90 के एंगल पे हमें पहले ये लग रहा था कि 90 के एंगल पे इसको मोड़ा जा रहा है, लेकिन ये 360 एंगल के साथ जो है, बिल्कुल जहाँ से केस शुरू हुआ था उल्टा ही करके रख दिया इस केस को। इस केस के अंदर कुछ बचा ही नहीं है। कैसे और इसके अंदर क्या केस मोड़ने के लिए किया गया है, और साथ ही साथ मैं आपको बताऊंगा कि सहाफ़ियों को इस केस से मना क्यों किया गया था और इस केस की जितनी भी डेवलपमेंट होती है, एक रूल्स के तहत जो है वो इसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी होती है, तमाम उस ज़िले के तमाम सहाफ़ियों को बुला के सारा कुछ जो है पुलिस क्यों छुपाने की कोशिश कर रही थी। आज की वीडियो बहुत अहम होने वाली है और इसको एंड तक देखिएगा और इसके अंदर जितनी भी डेवलपमेंट सामने आई है वो एक एक करके आपके सामने रखेंगे बड़ी ही ईमानदारी के साथ। मज़ीद वीडियो देखने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ लगे बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आपको अपडेट मिलती रहे। नाज़रीन, आपको बगैर रुके मैं आपको बता दूं कि डीएनए रिपोर्ट आ गई है और उसके मुताबिक कौन कौन जो है वो जिनसी जाति में मुलव्वस है। जी हाँ नाज़रीन, डीएनए रिपोर्ट के मुताबिक कोई भी शख्स इस जिनसी ज़्यादती में मुलव्वस है, ना ही बाप, ना ही फैसल, ना ही उसका दूसरा बड़ा भाई शबाज, कोई भी। इसकी जो रिपोर्ट आई है वो नेगेटिव आई है। किसी किस्म के कोई शवाहिद जो है इसके अंदर जिनसी ज़्यादती के नहीं मिले, जबकि मुल्ज़िम फैसल तमाम मीडिया के ऊपर ओपनली ये कह चुका है कैसे उसने अपनी बहन के साथ जो है वो ये दरिंदाना सलूक किया और उसके बाद उसको मार दिया। अब उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि ये आखिर में बताता हूँ कि डीएनए रिपोर्ट जो है वो सही है या गलत है। इसके ऊपर जो है वो बाद में बात करेंगे। हाँ, यहाँ पे एक बात कोट करता चलूँ कि इस डीएनए रिपोर्ट को देखते हुए अब इतना जो टाइम गुजरा है, तकरीबन एक हफ्ते का टाइम, इसके अंदर जो केस है वो 90 के एंगल से पहले मुड़ने की हमें उम्मीद थी कि इतनी ही बेईमानी की जा रही है इस केस के अंदर, लेकिन अब 360 एंगल जहां से केस शुरू हुआ था वहां से बिल्कुल जो है उल्टा करके उसको रख दिया गया है। केस को एक नए सिरे से ऐसे समझा जा रहा है कि ख़त्म कर दिया है। जो मुल्ज़िमान है अब वो कुछ दिनों में या कुछ महीनों में या कुछ सालों में वो बरी होते हुए नज़र आएंगे। और बताया जा रहा है कि अन करीब जो है जब ट्रायल से पहले सुमेरा की बेल हो जाएगी और इसकी बेल जो है वो जो है उसका जो दर्ज की जा चुकी है इसके लिए एप्लीकेशन दर्ज की जा चुकी है, और उसके बाद फैसल की भी बेल हो जाएगी ये ट्रायल शुरू होने से पहले। और उसके बाद जो पुलिस अपना जब चालान जमा कराएगी, इसका ट्रायल शुरू होगा। इससे पहले अगर ये लेट होता है ट्रायल, तो इससे पहले जो अब्दुस्तार बाप है उसकी भी बेल हो जाएगी अगर ट्रायल जल्दी ना हुआ तो। अच्छा, उसके बाद बचता है आगे फैसल उसको वो भी बाहर आ जाएगा, लेकिन उसको थोड़ा सा टाइम लगेगा उसको। लेकिन इसकी वजह क्या है, क्योंकि पुलिस ने एक और मुकदमा दर्ज किया है इस केस के अंदर कि गैरत के नाम पे कत्ल, और पुलिस ने यहाँ पे ये कहा है कि हमारी बहन का बाहर बहुत सारे लोगों के साथ जो है वो गैर मुनासिबाना ताल्लुक़ था, जिसकी बेस पे हमने
اس کو مارا ہے غارت کے نام پہ قتل۔ اب غارت کے نام کا جو 301 کا قتل ہوتا ہے، اس قتل کے مطابق جو ہے وہ ریلیف مل جاتا ہے۔ اگر ایسی صورت میں ریلیف نہ ملتا، لیکن اس صورت میں اب ریلیف مل جائے گا۔ جی ہاں ناظرین، پولیس نے بڑا بغیرتی والا کارنامہ اپنے نام سر انجام دیا اور اپنی ہی مدیت میں یہ پرچہ درج کیا تھا، اور اس لیے کیا تھا کیونکہ وکیل کا بھی سافٹ ویئر اپڈیٹ کیا۔ کیسے کیا کہ وکیل اس کی شہباز کی بیل کراتا پھر رہا تھا، اس کو بچانے کی کوشش کر رہا تھا، اور میں نے آپ کو بتایا تھا اپنی پچھلی ویڈیوز کے اندر کہ اس نے جو وکیل ہے اس نے تقریباً 4 لاکھ روپے لیے ہیں ذرائع کے مطابق، اور 4 لاکھ کے عوض جو ہے اس کو بچانے کی پوری کوشش کر رہا تھا، لیکن پولیس نے اس کا سافٹ ویئر اپڈیٹ کیا اور اس کے بعد اس نے جو ہے بڑی شرافت سے اپنا کیس جو ہے وہ واپس لے لیا، اور اس کے بعد جو ہے اس نے اپنا وکالت نامہ وڈرا کر لیا۔ اب کنڈیشن یہ ہے کہ پولیس نے پھر اپنی مدیت میں یہ پرچہ درج کیا، سارے جو ہے وہ کام اس کے اوپر شروع کیے، اور اس کی قبر کشائی کرائی۔ قبر کشائی کرنے کے بعد پوسٹ مارٹم رپورٹ کے لیے دیا، پوسٹ مارٹم رپورٹ بھی آ گئی، سیمپل لیے گئے، ڈی این اے رپورٹ بھی آ گئی۔ اب اس کی کنڈیشن کیا ہے؟ 2 صورتیں ہیں اس کی غلط ہونے کی، 3 صورتیں بھی ہو سکتی ہیں۔ پہلا تو سراسر جو ہے وہ ایک ڈی این اے رپورٹ جو ہے جھوٹ پر مبنی ہے۔ جس طرح ثاقب نثار صاحب نے، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس نے ایک کیس پکڑا تھا، اس کے اندر شراب کی بوتل پکڑی گئی تھی ایک ہاسپٹل کے اندر، اور جب اس کی رپورٹ آتی ہے، رپورٹ کے مطابق وہ شہد کی بوتل بن جاتی ہے کراماتی طور پہ۔ ہو سکتا ہے کہ یہ ڈی این اے رپورٹ بھی ایسی ہو۔ دوسرا، باہر دنیا کے اندر اگر 3 سے 4 دن کے بعد کی بھی باڈی ہو جس کے ساتھ جنسی زیادتی کی گئی ہو، تو وہاں پہ جو سویب کے سیمپل لیے جاتے ہیں اس کے مطابق بھی اگر 1-2 ہفتے بھی ہو جائے تب بھی اس کے اندر جنسی زیادتی اگر ہوئی ہے تو وہ ثابت ہو جاتی ہے۔ لیکن پاکستان کے اندر بھی کچھ جگہوں پہ یہ ممکن ہے، لیکن کہا یہ جا رہا ہے کہ کچھ جگہوں پہ یہ ممکن نہیں ہے۔ اگر 2-3 دن کی بات ہوتی تو یہ ثابت ہو جاتا، لیکن یہاں پہ تقریباً 17 اور 18 کی رات کو یہ قتل ہوتا ہے، اس کے دوران قتل ہوتا ہے۔ قتل کے بعد جو ہے تقریباً 24 تاریخ کو یہ پولیس کو رپورٹ ہوتا ہے، اور اس کے بعد 25 کو جا کے اس کی قبر کشائی اور پوسٹ مارٹم رپورٹ ہوتی ہے، اور اس کے بعد جو ہے یہ ڈی این اے اس کا سیمپل لیے جاتے ہیں۔ سیمپل لیے جانے کے بعد جو ہے یہ لاہور جو ہے لیبارٹری کے اندر بھیجا جاتا ہے۔ اس کو تقریباً 2 ہفتے کا گیپ ہے۔ اس وجہ سے بھی ہو سکتا ہے کہ اس کیس کے اندر جو ہے وہ جو ڈی این اے رپورٹ ہے وہ نیگیٹو آئی ہے، اور اس کے جو شواہد تھے وہ نہیں ملے۔ تو یہ ایک ڈیولپمنٹ تھی، بہت زیادہ اہم ڈیولپمنٹ تھی، اور کیسے پولیس نے بغیرتی کا تمغہ جو ہے اپنے نام کر کے اس کیس کا 360 اینگل کے ساتھ، 360 کے زاویے کے ساتھ اس کو بالکل ہی الٹ کر کے رکھ دیا، اور یہ اس کی جو سپیڈ ہے وہ بہت زیادہ اس کی جو ہے اس قسم کی سپیڈ اس کی موڑی کہ لوگ حیران رہ گئے کہ کیسے ملزمان، جس کی ویڈیو سامنے ہے، جس نے تمام میڈیا کے سامنے اپنا اعتراف کیا، اس کے باوجود بھی یہ کیس جو ہے وہ بالکل جو ہے کھوکھلا کر کے پولیس نے رکھ۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کیس کے پیچھے ہے کون اس کیس کا جو ہے اینگل اس کا موڑنا چاہتا ہے؟ کیا گورنمنٹ ہے؟ کیا پولیس ہے؟ کیا پولیس نے اس سے پیسے کھائے ہوئے ہیں؟ اب یہ ایک معمہ ہے۔ اس کیس کے اندر قاتل بھی سامنے ہے، ملزم بھی، سارے جو ہے جتنے بھی ملزمان ہیں وہ سامنے ہیں، اعتراف بھی کر چکے ہیں۔ اس کے باوجود بھی پولیس نے اپنی مدد آپ کے تحت اس کیس کا رخ موڑ دیا، اور اس کے بعد جو ہے اب یہ سامنے نہیں آیا کہ اس کیس کو اس کے اندر جو معمہ ہے وہ قتل کا نہیں ہے، جنسی زیادتی کا نہیں ہے، معمہ یہ ہے کہ اس کیس کو موڑا کیسے گیا، یہ سب سے زیادہ اہم ہے۔ اب ہم نے اس کو کوشش کرنی ہے کہ اس کو ڈگ آؤٹ کرنا ہے، اور جو معصوم بچی جس کے ساتھ جنسی زیادتی ہوئی، اپنے ہی بھائیوں نے اور باپ نے مل کر اس کے ساتھ کی، اس کے بعد خود ہی اس کو مل کر جو ہے اس کو قتل کر دیا، یہ سارا معمہ جو ہے اس کو انصاف دلانے کے لیے اس کو ہم نے سالو کرنا ہے۔ ہم نے اس کے اندر چھپی انفارمیشن کو ڈگ آؤٹ کرنا ہے، اور مختلف ذرائع سے
اس کے اوپر انفارمیشن مزید کلیکٹ کرنی ہے، اور اس کیس کو جتنا ہو سکے ہم نے مزید ایلیبوریٹ کرنا ہے، ہائی لائٹ کرنا ہے، تاکہ بچی کو، معصوم بچی جو اپنی قبر کے اندر ہے، جو چیختی چلاتی ہوئی یہاں سے گئی، جس کے ساتھ جانور جیسا سلوک ہوا، وہ انصاف اس کو نہ مل سکا، ہم نے اس کی انصاف کے لیے اپنی آواز بلند کرنی ہے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ السلام علیکم۔